یہ اچھی بات ہے جی، کراچی میں خصوصاً کراچی ہے اور لوگ یہاں پہ انٹرنیشنل میچز ہو رہے ہیں، فیس ہو رہا ہے، میرے خیال سے یہ خوشی کی بات ہے، پورے ملک کے لیے بہتری کی بات ہے۔ کس نظر سے دیکھ رہے ہیں آپ؟ کیونکہ سیاست دان ہونے کے بہت ساری باتیں کر رہے ہیں کہ